کہ میرا یہ دعویٰ ہے کہ خدا کے سوا کسی اور کا ڈر اپنے دل میں رکھنا خدا کی قسم یہ شرک ہے. کون پرویز مشرف, کون جمالی, کون حکمران, کون بش, دنیا کا کوئی ایسا شخص نہیں ہے جس کا ڈر ہمارے دل میں آئے. ہم ہر ایک کو ایک انسان نہیں بلکہ انسان سے بھی کمتر سمجھتے ہیں, خدا کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے.